बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाइमरोज़ टीवी, मैं हूं मुबारक जवेद। नाज़रीन, हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले प्रोग्राम आपको मिलते रहें। आज फिर पाकिस्तान की बात करेंगे। नाज़रीन, आज आप चंद दिनों से देख रहे हैं, 2-3 दिनों से, कि जितने भी अपोजिशन वाले हैं जनाब, वो इकट्ठे हुए हैं और जमहूरियत को वो कहते हैं जी मजबूत करेंगे। और हमारी तकरीबन, मेरा ख्याल है कि अक्सरियत जो अवाम है वो बेवकूफ़ भी है और जाहिल भी है। बहुत कम लोग हैं जो समझदार हैं, जो इन पे हुकूमत कर रहे हैं। उसकी वजह ये है कि जैसे ही हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई बात होती है तो सब लोग इकट्ठे हो जाते हैं। उसकी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम इन लोगों के लिए है वो है जनाब नैब। वहाँ पे इनके केस लगे हुए हैं, अभी तक सज़ा तो किसी को नहीं हुई, मगर इनको ये डर और फ़िक्र रहती है कि हम नाअहल हो जाएंगे, हम अगले इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले सकेंगे अगर हमें सज़ा सुना दी गई। मगर एक तरफ आप देखें तो बड़ा अरसा ये केस चलते हैं। जैसे आपने आज सुना, 8 साल बाद कराची में जो 250 से ज़्यादा लोग थे उनको जला दिया गया था। आज उसका फैसला आया। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि हमारा जो अदालती निज़ाम है, सिस्टम है, वो कितना स्लो है। पहले ये कोशिश थी कि इस केस को किसी तरह चलने ना दिया जाए, और कुछ साल तो शुरू में ऐसे ही गुजर गए कि ये कोई हादसा था, पता नहीं कैसे आग लग गई। मगर आहिस्ता आहिस्ता जब पता चला कि ये जनाब उनसे पैसे मांग रहे थे, उन्होंने पैसे नहीं दिए, जिसे जगह टैक्स कहते हैं, तो इन लोगों ने उन लोगों को जला दिया। आप देखें कि पाकिस्तान में ऐसे जानवर भी रहते हैं, उनमें कोई इंसानियत नहीं। उनको ये ख्याल नहीं आया कि ये जो लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं वो अपने घर का सिस्टम चला रहे हैं, अपने अखराजात यहाँ से पूरे कर रहे हैं। और ये भी आपको मैं बताऊं कि पाकिस्तान में अगर घर का एक बंदा भी जो सरबराह है, कमाने वाला है, वो अगर मर गया तो समझो दूसरे भी बेचारे खज्जल ख़राब हो गए, ज़लील व ख्वार हो गए। वो फिर सदके खैरात पे पलते हैं। फिर वहाँ से जराइम पेशा अफराद बड़ी कसरत से आपको नज़र आएंगे, क्योंकि उन बच्चों पे ज़ाहिर है जब ध्यान नहीं दिया जाता, और फिर जो जराइम पेशा अफराद है वो उनको इस्तेमाल करते हैं, उनसे काम लेते हैं। और ये आए दिन इस तरह के वाक़यात पाकिस्तान में होते हैं, किसी न किसी तरीके के साथ। कभी किसी को शहीद कर दिया, जिस तरह अहमदियों के मामले में आपको मैं बताता रहता हूँ कि किसी को ज़ख्मी कर दिया। और वहाँ पे अगर आप देखें तो ये सियासी जमातें जो हैं ये इनको इस्तेमाल भी करती है। ये पैसा ज़ाहिर है कहाँ जाना होता है, ये इसी तरह लोगों से पैसा लेके सियासी जमातें जो हैं वो अपने अखराजात पूरे करते हैं। हर एक का तरीका वारदात अलग है। अगर इनसे पूछा जाए कि आपके पास पैसा कहाँ से आ रहा है तो किसी के पास कोई जवाब नहीं होता। बड़े बड़े लोगों को ब्लैकमेल किया जाता है, अंडरग्राउंड उनसे पैसे लिए जाते हैं, उनको धमकियाँ दी जाती है। ये बेशुमार वाक़यात कराची में तो पहले बहुत ज़्यादा थे, मगर पूरे मुल्क में अभी भी चल रहे हैं। लोग बताते नहीं, क्योंकि उनको पता है कि हमें मार दिया जाएगा। अब जनाब, जहाँ तक दूसरे लोग हैं जो कह रहे कि जमहूरियत को ख़तरा है, उनकी भी बात कर लें। ये सब चोर जितने आज इकट्ठे हुए हैं जमहूरियत की, जिनको बहुत फ़िक्र है, इन्होंने ही सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को नुकसान दिया। इनसे ज़रा हिसाब लिया जाए कि इनकी आमदन कहाँ से है। जब इनसे नैब पूछता है तो इनके पास जवाब नहीं है। नवाज शरीफ साहब, आप इतने पाकिस्तान के हमदर्द हैं, तो आप पाकिस्तान में ज़िंदगी क्यों नहीं गुजारते, क्यों वहाँ से बाहर आते हैं? इलाज पाकिस्तान में करवाएं, ज़्यादा से ज़्यादा मर ही जाएंगे ना, क्या होगा? और भी तो लोग मर रहे हैं वहाँ पे। उससे ज़्यादा तो कुछ नहीं हो सकता ना, सब ने मरना है। आपको पाकिस्तान की बड़ी फ़िक्र है, अवाम की फ़िक्र है, लोगों की फ़िक्र है,
تو وہاں پہ رہیں، یہاں UK کیا لینے آتے آپ؟ سوچنے کی بات ہے نا. یہاں سے بیٹھ کے آپ تقریر کر رہے ہیں، جب آپ حکمران ہوتے ہیں پھر پاکستان میں آپ کا دل لگتا ہے، ویسے آپ کا دل وہاں پہ نہیں لگتا. آپ کو عدالتوں کو بتانا چاہیے نا، جو سوالات وہ پوچھ رہے ہیں ان کو مطمئن کرنا چاہیے آپ کو. یہ چیزیں میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ انسان موت سے بھاگتا ہے، مگر جب موت آنی ہے تو UK میں بھی آ جانی ہے، جرمنی میں بھی آ جانی، جہاں بھی خدا تعالیٰ نے لکھی ہوئی ہے وہیں پہ ہی آ جانی، اور بندہ جہاں مرضی بھاگ کے چلا جائے. اب شہباز شریف صاحب ہے، ان کو ہماری اطلاع ہے کہ چند دنوں میں گرفتار کر لیا جائے گا، اور ان کو یہ فکر پڑی ہوئی ہے. اب وہ کبھی مولانا فضل الرحمان سے ملتے ہیں، کبھی وہ زرداری صاحب سے ملتے ہیں، کبھی وہ اپنے جو ہمارے چیف آف آرمی سٹاف ہے ان سے ملتے ہیں، اور ان سے یہی کہا جا رہا ہے کہ ہمارے مقدمات ختم کر دیں. اب یہ کتنی دفعہ مقدمات ختم ہوں گے، یہ پوچھنے والی بات ہے. ناظرین، یہ ملک کے لیے جو کچھ ہو رہا ہے، یہ اکٹھے ہو رہے، یہ کسی کو ان میں سے کسی کو عوام کی فکر نہیں. یہ سب اپنے الو سیدھے کرنے کے لیے اکٹھے ہو رہے. آپ دیکھ رہے کل تک یہ سب کو گالیاں دے رہے تھے ایک دوسرے کو، مگر آج اکٹھے بیٹھ کے چائے بھی پی جا رہی ہے، کھانے بھی کھائے جا رہے ہیں، سب کچھ چل رہا ہے. کیوں چل رہا ہے؟ یہ صرف اس لیے کہ عوام کا خون ابھی تک انہوں نے سوچا کہ اچھی طرح چوسا نہیں گیا، تو دوبارہ ہم کوشش کر کے تو جو کچھ رہ گیا ہے اس کو بھی دائیں بائیں کرتے ہیں. ہر بات پہ آج ان کی ایک مریم اورنگزیب ہے، وہ موٹر وے ایٹم بم بتا رہی تھی، جیسے اس کے فادر نے پیسے خرچے ہیں موٹر وے پہ، اور اس کے فادر نے بنوایا یہ جو بنوانے کے لیے آرڈر دیا ہوا تھا ایٹم بم. عوام کے پیسے ہیں، سوچنے کی بات ہے نا. یہ بشرم لوگ ہیں ناظرین، ان کو کوئی شرم یا نہیں ہے. اور اگر آپ مولانا صاحب کی بات کریں تو ان کی بھی جتنی عزت اس دفعہ ہوگی، اگر انہیں بھی کوئی شرم ہوگی تو ان کے ساتھ دوبارہ نہیں بیٹھیں گے. مگر شرم ایک ایسا لفظ ہے میرے حال پاکستان میں، اس کو سیریس لیا ہی نہیں جاتا. وہ کہتے ہیں یہ عام سی چیز ہے. ناظرین، میں آپ کو یہ بالکل ٹھیک بتا رہا ہوں کہ میں مانتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی حکومت جو ہے وہ اتنا کوئی کام نہ کر سکی. اگر آج عمران خان صاحب کا وزیر اعلیٰ پنجاب کا ٹھیک ہوتا تو ان کی پارٹی ختم ہو گئی ہوتی. مگر کیونکہ آپ نے بھی وہ ایک ایسے بندے کو وہاں بٹھا دیا جس نے نہ تو کوئی کام کیا اور نہ وہ اتنا ایکٹیو ہے، اور نہ آئندہ وہ کرے گا، کوئی نظر نہیں آ رہا کچھ بھی کرے. آئے دن جرائم میں اضافہ ہو رہا ہے، کوئی فکر فاقہ نہیں کسی کو بھی. ہم جی نوٹس لیں گے، ہم پتہ کریں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، صاحب زبانی یہ چل رہا ہے. اگر آپ کی حکومت نے کام کیا ہوتا تو یہ جناب عوام آپ کے ساتھ ہوتی. مگر کیونکہ آپ نے بھی کچھ نہیں کیا، آپ نے بھی صرف باتیں کی. وہ جو دھرنا دیا تھا وہاں پہ آپ نے بڑے بڑے لوگوں کو ایسے ایسے خواب دکھائے کہ یہاں پہ سونے کی دودھ کی نہریں چلے گی پاکستان میں، پہاڑ نکل آئیں گے سونے کے. مگر بعد میں کچھ بھی نہیں. بعد میں یہی آپ کے آ رہا ہے کہ میں نے اپنے اخراجات کم کر لیے. وہ بھی اپنے اخراجات کم کرنے سے عوام کے مسائل تو نہیں حل ہو رہے نا. عوام کے مسائل تو وہیں پہ وہی ہیں، رشوت ہے اور جرائم وہیں کے وہیں ہیں. عام آدمی کا تو برا ہی حال چل رہا ہے نا. تو یہ چیزیں سوچنے والی ہیں. ناظرین، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ پاکستان میں جو لوگ کہہ رہے جمہوریت کو ہم مضبوط کریں گے، وہاں پہ پاکستان میں ابھی جمہوریت کی میرے حساب سے ضرورت نہیں ہے. جمہوریت کو ٹھیک کرنے کے لیے پہلے وہاں ایسے انتظامات کیے جائے جس سے ہر بندہ جواب دہ ہو، ہر عام بندہ بھی اور جو سیاستدان بھی. مگر کیونکہ کوئی وہاں سسٹم نہیں ہے، عدالتی سسٹم نہیں ہے، پولیس کا سسٹم نہیں ہے، غلامی کا دماغی طور پہ ذہنوں میں بٹھا دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان نہ تو ترقی کر رہا ہے اور نہ عوام سکون کی زندگی گزار رہے ہیں. کوئی بھی آپ دیکھ لیں ادارہ فوج کے علاوہ
اب جا کے فوج سے بھی ملتے ہیں اور کہتے ہیں کہ فوج سے مدد بھی نہیں چاہیے. ایک طرف نواز شریف صاحب کھل کے فوج کے خلاف بھی بولتے ہیں، دوسری طرف ان کے بھائی جا کے فوج سے معافیا بھی مانگتے ہیں. یہ سب ڈرامے باز ہے، یہ اپنا اپنا سسٹم ٹھیک کر رہے ہیں. بس آپ کو یہ تو پتہ ہی ہے کہ فوج کے علاوہ پاکستان میں کون سا ادارہ ہے جو کام کر رہا ہے. یہ چیزیں میں نے کہا آج میں آپ کو بتاؤں. جڑے رہے ہمارے 9 بزرس ٹی وی کے ساتھ. اور آج میں نے یورپ کے بارے میں بھی کچھ بتانا تھا. مجھے خیال آیا کہ یہاں کرونا وائرس UK میں اور فرانس، جرمنی میں تیزی آ گئی ہے اور لوگ کافی دوبارہ سوچ رہے کہ شاید UK وغیرہ میں لاک ڈاؤن ہو. آنے والے دنوں میں اب پتہ چلے گا. سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور جڑ جائیں 9 بزرس ٹی وی کے ساتھ. ملیں گے کل نئے تبصرے کے ساتھ. اللہ حافظ.